الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد مبارك وسلم. یہ اسی مسجد کے بالکل پاس ہم ہیں. یہاں ایک کنواں ہے جس میں اس کی تاریخی بتائی جاتی ہے کہ یہ ہجرت سے پہلے کا ہے. تاہم صحابہ نے بھی یہاں پانی پیا, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی پانی پیا, اور بعض علماء فرماتے ہیں محدثین کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا مبارک لعاب بھی ڈالا, بعض رات یہ فرماتے ہیں. تاہم یہ پانی آج بھی جاری ہے. اس مسجد میں الحمدللہ بھی ہمیں نماز پڑھنے کا موقع ملا اور اسی کے پانی سے وضو بھی کیا, اسی کے پانی سے وضو بھی کیا اور ایک دعا یہ مانگی ہے. کئی دعائیں اور تھیں, ایک دعا یہ مانگی, یا اللہ جس طرح حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہاں دین کے لیے کام کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو پسند فرمایا, سراہا, یا اللہ ہمیں بھی دین کے ایسے کام کرنے کی توفیق اپنے فضل سے عطا فرما دیجئے جو قبولیت عند اللہ رکھتا ہو, قبولیت عند رسول رکھتا ہو, قبولیت عند الناس رکھتا ہو. تو اللہ تعالی ہمیں بھی دین کا ایسا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام قیامت کے دن جب ملاقات کریں, ملیں, تو اسی طرح سراہیں جس طرح مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کو سراہا تھا. اللہ ہمیں ایسا کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کنویں کا چاروں طرف سے بھی دیکھ لیجئے, کنواں آج بھی الحمدللہ جاری ہے. ایک جگہ رک کے بھی تھوڑا سا لے. جزاک اللہ خیرا.